अस्सलाम वालेकुम। मलकाई खबरनामे के साथ मैं हूं इरफान इम्तियाज़। बुलेटिन का आगाज़ करूं और आपको बताएं कि सऊदी अरब में नए तैनात होने वाले पाकिस्तानी सफ़ीर अमीर खुर्रम राठौर ने कम्यूनिटी के एजाज़ में इशाइया दिया, जिसमें पाकिस्तानी कम्यूनिटी के अकाबरीन के अलावा सफारती अफसरान और पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने भी शिरकत की। इशाइया तकरीब में सफ़ीर पाकिस्तान अमीर खुर्रम राठौर ने यकीन दिलाया कि सफारतखाना पाकिस्तानी कम्यूनिटी के मसाइल को हल करने के लिए हर मुमकिन इकदाम करेगा। उनका मजीद कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान सऊदी अरब में मुकीम लाखों पाकिस्तानियों को दरपेश मसाइल को हल करने के लिए अमली इकदामात उठा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फराहम कर रहे हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के तजारती ताल्लुकात को नई जिद्दत मिलेगी और दोनों ममालिक के कारोबारी अफराद एक दूसरे के यहाँ सरमायाकारी को बढ़ा सकें और पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में और मजबूती आए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मार्च का काफिला मियाँ चुनू पहुंचा तो जियालू ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी का वालहाना इस्तकबाल किया। बिलावल भट्टू ने मियाँ चुनू और गिरदोनवा से आने वाले अपने हज़ारों चाहने वालों और जियालू से खिताब करते हुए कहा, हम इमरान खान को 4 दिन की मोहलत देते हैं, खुद इस्तीफ़ा देकर हुकूमत छोड़ दे, खुद असम्बली तोड़ दे और मैदान में आकर मुकाबला करे। इलेक्शन लड़ने से पता चलेगा अवाम किसके साथ हैं। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज और सिविल जजेस ने शजरकारी मुहिम के तहत सिविल कोर्ट जतोई में पौधे लगाए। शजरकारी मुहिम के तमाम इंतजामात महकमा जंगलात फॉरेस्ट ऑफिसर रेंज जतोई मोहम्मद जफर यासीन जाम ने कर रखे थे। पौधे लगाने के बाद सीनियर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चौधरी मजहर शफीक ने दुआ भी कराई। इस मौका पर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चौधरी मजहर शफीक ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में आलूदगी को ख़त्म करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शजरकारी के तहत दरख्त लगाकर आलूदगी का खात्मा किया जा सकता है। हर पाकिस्तानी शहरी शजरकारी मुहिम के तहत दरख्त लगाकर अच्छे शहरी होने का सबूत दे। पेशावर सानिया में शहीद होने वाले बेगुनाह नमाजियों के कत्ल में मुलव्वस दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए शिया रहनुमाओं की जानिब से इमाम बारगाह शाह नजफ काजी अहमद से रैली निकाली गई। रैली कौमी शाहराह से होती हुई प्रेस क्लब पहुंची, जहां एहतजाजी मुजाहिरा करके वाक़या के खिलाफ सख्त अल्फाज में मजम्मत की गई। मजीद इस हवाले से जानते हैं काजी अहमद से नुमाइंदा एवन टीवी मूसा जतोई से। जी बिल्कुल, काजी अहमद में पेशावर सानहे में शहीद होने वाले बेगुनाह कत्ल होने वाले शिया नमाजियों के दहशतगर्द कातिलों की गिरफ्तारी के लिए काजी अहमद में MWM शिया उलमा काउंसिल, JSO, ISO, पयाम विलायत फाउंडेशन, मरकजी अंजमन वफा अब्बास, अंजमन अबू तालिब, मदरसा शाह नजफ के तालिब इल्मों की जानिब से जो है मकामी रहनुमा अमीर हुसैन साजिदी, मौलाना सैयद सज्जाद हुसैन शाह, इनायत शाह, गुलाम शबीर महर, जावेद राहू, हुसैनी शेर मोहम्मद जोकियो, निसार जोकियो व दीगर की क़यादत में मरकज इमाम बारगाह शाह नजफ से एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली कौमी शाहराह से होती हुई प्रेस क्लब काजी अहमद के सामने पहुंची, जहां पर एहतजाजी मुजाहिरा किया गया और सख्त नारेबाजी की गई। इस मौके पर रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि पेशावर की मस्जिद में दहशतगर्दी करके बेगुनाह शिया मुसलमानों को कत्ल किया गया है। शिया नमाजियों की कातिलों को गिरफ्तार करके सरेआम फांसी पर लटकाया जाए और हम पेशावर की नायल इंतजामिया को फौरी मुअत्तल करने का मुतालबा करते हैं। जी। रत्तो डेरों में 13 रोज़ कबल गिरफ्तार एक ही घर के 7 अफराद की आज़ादी के लिए वरसा का एहतजाज। बच्चों ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठाए हुए थे। वालिदैन की आज़ादी के लिए अवामी प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी धरना दिया गया। मज़ीद इस हवाले से जानते हैं रत्तो डेरों से नुमाइंदा एवन टीवी सदाम हुसैन सईम की इस रिपोर्ट में। रत्तो डेरों से 13 रोज़ कबल कुरैशी कबीले के एक ही घर के 7 अफराद की गिरफ्तारी के खिलाफ उनके वरसा बच्चों ने अवामी प्रेस क्लब के सामने धरना दिया। आज़ाद करो हमारे घर वालों को आज़ाद करो की फलक शिगाफ नारेबाजी की। उसी हवाले से मुजाहिरीन बच्चों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 13 दिन हो गए हैं, मेरे पापा और मेरे 6 चाचुओं को कराची पुलिस ले गई है। इतने दिन हो गए हमारे घर में चूल्हा नहीं जला, हम भूखे हैं, हमारे घर में कोई भी मर्द नहीं है। मेहरबानी में IG सिंध और वज़ीर आला को अपील करती हूँ कि मेरे पापा और 6 चाचुओं को जल्दी से आज़ाद करें। 13 दिन हो गए कराची की पुलिस मेरे बाबा और 6 चाचुओं को ले गई है, अभी तक वो लापता है। हम IG सिंध वज़ीर आज़म को अपील करते हैं कि उनको आज़ाद करो। 13 दिन हो गए हमारे पापा को और 6 चाचा को और कराची वाली पुलिस लेकर गई है बेगुनाह। उसके गुनाह भी नहीं है, उसके गुनाह है तो उसको कोर्ट में पेश करो।
ہم آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ کو اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے بابا عبدالفتاح اور شیخ چاچیوں کو جلدی سے آزاد کرو۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ صدام حسین تھیم، ایون ٹی وی نیوز، رتو دیرو۔ پنجاب یونیورسٹی جہلم کیمپس کے تیسرے کنونشن میں 1000 سے زائد گریجویٹس کو ڈگریاں تقسیم کرنے کی تقریب منعقد کی گئی۔ مہمان خصوصی پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد تھے۔ انہوں نے طلباء اور طالبات میں ڈگریاں تقسیم کی۔ اسی حوالے سے مزید دیکھتے ہیں میاں محمد طاہر کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، پنجاب یونیورسٹی جہلم کیمپس کے تیسرے کنونشن کی پروکار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پنجاب یونیورسٹی جہلم کیمپس کے ہونے والے تیسرے کنونشن کی صدارت انجینئر پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد اختر وائس چانسلر مین کیمپس لاہور نے اور وائس چانسلر سمیت رجسٹرار، ڈائریکٹرز، ٹیچنگ ڈپارٹمنٹ کے سربراہان، معزز فیکلٹی ممبران اور دیگر مہمان اعزازی نے شرکت کی، جس میں پنجاب یونیورسٹی لاہور کیمپس کے وائس چانسلر میاں نیاز احمد، ڈائریکٹر جہلم کیمپس مدثر غفور، دیگر کیمپس اور ڈائریکٹرز کے ساتھ ساتھ ڈی پی او جہلم رانا طاہر الرحمان شامل ہیں، جس میں 1050 سے زائد کامرس، بزنس، لا، ایڈمنسٹریٹو سائنس اور آئی ٹی کے شعبے میں کامیاب ہونے والے طلبات کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ ان گریجویٹس میں زیادہ تعداد طلباء کی تھی۔ ملک کی بہترین یونیورسٹی سے ڈگری حاصل کرنے والے طلبات نے خوشی کا اظہار کیا اور عملی زندگی میں اپنا کردار ادا کرنے کا احاطہ کیا۔ تعلیمی میدان میں جامعہ پنجاب کو اہم ادارے کی حیثیت حاصل ہے، جس میں تعلیم حاصل کرنا طلبات ایک اعزاز سمجھتے ہیں۔ فارغ التحصیل ہونے والے طلبات نے روایتی ٹوپیاں ہوا میں اچھال کر اپنی کامیابی کا جشن منا کر اپنی خوشی کا اظہار کیا۔ جی پیپلز پارٹی حلقہ NA57 کے رہنما آصف شفیق ستی کے زیر اہتمام ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں جنرل سیکرٹری PPP سید نذیر حسین بخاری، سردار سلیم حیدر اور دیگر نے شرکت کی۔ مزید اسی حوالے سے بتا رہے ہیں کوٹلی ستیاں سے نمائندہ ایون ٹی وی نوید ستی۔ پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ NA57 کے رہنما آصف شفیق ستی کے زیر اہتمام عظیم الشان ورکر کنونشن بسلسلہ لانگ مارچ کا انعقاد کیا گیا، جس میں پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی سید نیر حسین بہاری، ڈویژنل صدر سردار سلیم حیدر، خالد نواز بوبی، سید فضل حسین شاہ کاظمی، فاروق ستی، شاہد ستی، میجر سرفراز، عاشق جہانگیر عباسی، تبسم منیر ستی، چیف اذکار سید بشیر حسین شاہ، فاروق ستی، خواتین ونگ کی رہنماؤں کوثر گیلانی، ایڈوکیٹ انسا ستی، نفیسہ ستی و دیگر سمیت بڑی تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز و کارکنان نے شرکت کی۔ مقررین نیر حسین بخاری، سردار سلیم حیدر، راجہ عمران اشرف، کامران کاظمی، شاہد ستی، تبسم منیر ستی و دیگر نے خطاب کے دوران موجودہ حکومت کو بھرپور تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ قائد بلاول بھٹو کا راولپنڈی پہنچنے پر بھرپور استقبال کریں گے۔ اس موقع پر آصف شفیق ستی نے تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ورکر کنونشن کے انعقاد کا مقصد کارکنوں کو قائدین کا پیغام اور لانگ مارچ کا شیڈول بتانا تھا۔ اتنی بڑی تعداد میں کارکنان کی شرکت مستقبل میں پیپلز پارٹی کی کامیابی کی جانب اہم قدم ہے۔ جی نواب ولی محمد میں گورنمنٹ ہائی اسکول میں سہولیات کا فقدان، طلباء زمین پر بیٹھ کر امتحان دینے پر مجبور ہیں۔ مزید جانتے ہیں نواب ولی محمد سے نمائندہ ایون ٹی وی یوسف رند سے۔ جی بالکل، آپ کو سلسلے میں بتاتا چلوں، نواب ولی محمد کے گورنمنٹ ہائی اسکول میں 1300 طلبہ اور طالبات زیر تعلیم ہے، صرف 13 استاد پڑھا رہے ہیں۔ فرنیچر کی قلت کی وجہ سے مختلف طلبہ اور مختلف اسکالرشپ کے امتحانات میں زمین پر بیٹھ کے امتحانات دینے پر مجبور ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں، اس سلسلے میں اسکول کے ہیڈ ماسٹر آفتاب سمرو نے آج شہری ایکشن کمیٹی کے صدر یوسف رند کو وزٹ کرایا اور انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 1300 طلبہ اور طالبات کو پڑھانے کے لیے کم سے کم 35 استاد درکار ہیں، پر ان کو 13 استاد پڑھا رہے ہیں اور فرنیچر کی زیادہ قلت ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ استاد مقرر کرنے کے ساتھ فرنیچر دیے جائیں۔ جی کراچی شہر قائد میں بڑھتے ہوئے ٹریفک کے حادثات میں کمی نہ آ سکی، ڈمپر کی تیز رفتاری موٹر سائیکل سوار کی جان لے گئی۔ مزید اسی حوالے سے جانتے ہیں کراچی سے نمائندہ ایون ٹی وی نبی بخش خاص خیلی سے۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ ٹیپو سلطان پل کے قریب پیش آیا ہے، جہاں پر تیز رفتار ڈمپر نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا۔ حادثے کے نتیجے میں 37 سالہ سمیع الدین موقع پر ہی جان بحق ہو گئے۔ جان بحق ہونے والے شخص کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ مشتعل افراد نے ڈمپر کو آگ لگانے کی بھی کوشش کی۔ بروقت اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ کر مشتعل افراد کو منتشر کر کے ڈمپر کو اپنے تحویل میں لے لیا ہے۔ واضح رہے کہ ڈمپر ڈرائیورز کے تیز رفتاری کے باعث اکثر و بیشتر حادثات رونما ہوتے رہتے ہیں، جس سے قیمتی زندگیاں ضائع ہو جاتی ہیں، مگر اس جانب ٹریفک پولیس کوئی توجہ نہیں دیتے نظر نہیں آ رہی۔ عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ تیز رفتار ڈمپر ڈرائیورز کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ جی
بوانا میں الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے معذور مستحق افراد میں وہیل چیئرز تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تقریب میں ضلعی امیر جماعت اسلامی میاں عبدالقیوم ہنجرا، نائب امیر چودھری اسلام اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ اس موقع پر میاں عبدالقیوم ہنجرا کا کہنا تھا کہ ضلع چنیوٹ میں 24 وہیل چیئر تقسیم کی گئی ہیں، جن میں چنیوٹ، لالیاں، امین پور اور بوانا میں 6 تقسیم کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ الخدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے صاف پانی اور ایجوکیشن کے پروجیکٹس پر کام جاری ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن بلا کسی تعصب اور فرقہ پرستی کے انسانی خدمت میں مصروف ہے اور مہیر حضرات سے اپیل کرتے ہیں کہ نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ خجرہ شاہ سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ خجرہ شاہ مقیم ناجائز بجلی کا کنیکشن بحالی سے انکار کرنے پر غنڈہ عناصر کا لیسکو ریونیو آفیسر پر دعویٰ۔ لیسکو اہلکار شوکت نے جال سازی پکڑ لی تو ملزمان حملہ آور ہو گئے۔ لیسکو ریونیو آفیسر کے مطابق گن پوائنٹ پر لیسکو ملازمین کو یرغمال بنا لیا گیا اور آفس میں توڑ پھوڑ، تشدد، سنگین دھمکیاں، سرکاری ریکارڈ چوری کر لیا گیا۔ واقعے کی اطلاع پر ایس ایچ او خجرہ شاہ مقیم موقع پر پہنچے، ملزمان فرار ہو گئے۔ ملزمان کی شناخت یاسین جج نعیم شیخ کے ناموں سے ہوئی ہے۔ لیسکو امپلائیز پیغام یونین نے اعلیٰ حکام سے غنڈہ عناصر کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کر لیا ہے۔ سجاول درگاہ حضرت شاہ یقیق اور درگن ٹلن شاہ عرف جلالی بابا کا سالانہ عرس مبارک تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ کل سے باقاعدہ عرس کی تقریبات شروع ہو جائیں گی جو کہ 9 مارچ تک جاری رہیں گے۔ عرس کے موقع پر ملک کے مختلف علاقوں سے آنے والے زائرین کے لیے پینے کے صاف پانی، لنگر، میڈیکل کیمپ اور سیکیورٹی سمیت دیگر تمام سہولیات کے بھی انتظامات کر لیے گئے ہیں۔ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں سجاول سے نمائندہ ایون ٹی وی شہباز میمن کی سپورٹ میں۔ درگاہ حضرت شاہ یقیق اور درگاہ ٹلن شاہ عرف جلالی بابا کا سالانہ عرس مبارک کل 6 مارچ سے 9 مارچ تک عقیدت و احترام سے منایا جائے گا، جبکہ عرس مبارک کے موقع پر ملک کے مختلف علاقوں سے آنے والے زائرین کے لیے پینے کے صاف پانی، لنگر، میڈیکل کیمپ اور سیکیورٹی سمیت دیگر سہولیات فراہم کی جائے گی۔ ضلع انتظامیہ سجاول کی جانب سے درگاہ شاہ یقیق کے عرس مبارک کے موقع پر سیکیورٹی کے انتظامات سخت کر دیے گئے ہیں۔ درگاہ کے داخلی و خارجی راستوں پر چیکنگ اور CCTV کیمرہ بھی لگا دیے گئے ہیں۔ سالانہ عرس مبارک کے موقع پر 150 پولیس اہلکار، 3 SHOs ڈیوٹی پر تعینات ہوں گے۔ عرس مبارک کے موقع پر مختلف اسٹال بھی لگائے جائیں گے۔ عرس مبارک کے موقع پر اعلیٰ افسران اور دیگر معززین درگاہوں کا دورہ کر کے مزارات پر چادریں چڑھا کر سالانہ عرس مبارک کا افتتاح کریں گے اور فاتحہ بھی پڑھیں گے۔ واضح رہے کہ درگاہ شاہ یقیق کا میلہ گزشتہ کئی سالوں سے سیکیورٹی کی وجہ سے نہیں لگایا جاتا تھا۔ درگاہ شاہ یقیق پر روزانہ کراچی سے سینکڑوں لوگ حاضری پر آتے ہیں۔ احمد پور شرقیہ حلقہ PP 251 کے سابق MPA ملک جہاں زیب وارن کی نو منتخب صدر جنرل سیکرٹری ہائی کورٹ بار ایسوسیشن ملتان سے ملاقات۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سابق MPA سردار ملک جہاں زیب وارن نے نو منتخب صدر عادل مشتاق، جنرل سیکرٹری ارشد بھٹی، ہائی کورٹ بار ایسوسیشن ملتان کی تقریب حلف برداری میں شرکت کی۔ اس موقع پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ امیر بھٹی سمیت معزز جسٹس صاحبان اور وکلاء کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر جہانزیب وارن نے نو منتخب صدر اور جنرل سیکرٹری کو الیکشن میں کامیابی پر مبارکباد اور گلدستہ پیش کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ بہاول نگر کی تحصیل ہارون آباد کے نواحی گاؤں 121 6R کی اضافی بستی کے رہائشی محنت کش کی 5 سالہ بچی اور بیوی پانی کی ٹینکی میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئیں۔ بچی صحن میں کھیلتے ہوئے پانی سٹور کرنے کی ٹینکی میں جا گری۔ بچی کی ماں بچی کو بچانے کے لیے ٹینکی میں کود گئی، مگر پانی زیادہ ہونے کے سبب ماں نہ تو بچی کو بچا سکی اور نہ ہی خود باہر نکل سکی، جس کے باعث دونوں ماں بیٹی جاں بحق ہو گئیں۔ افسوسناک واقعے پر پورے گاؤں میں فضا سوگوار ہو گئی ہے۔ بین الاقوامی انرجی ڈے کے موقع پر سماجی تنظیموں اور محکمہ جنگلات کے زیر اہتمام نجی کالج میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جہاں کالج کی طالبات نے توانائی کے متبادل ذرائع کے حوالے سے مختلف ماڈلز تیار کیے، ان پر بریفنگ بھی دی گئی۔ تقریب میں PTI کے سینئر رہنما ملک فاروق اعوان، پاکستان کسان اتحاد کے مرکزی صدر ملک ذوالفقار اعوان، ریور سوسائٹی نیٹورک کے شیخ شاہ رخ، شیخ خان کچھی اور دیگر نے کالج کے احاطہ میں پودے لگائے گئے اور کالج کے طلباء نے نمائندہ شخصیات کے ہمراہ آگاہی واک بھی کی، جس میں حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ بورے والا میں نیا 132 kV ایک گرڈ اسٹیشن بنایا جائے، میپکو ڈویژن میں نئے سب ڈویژن بنائے جائیں اور توانائی کے متبادل ذرائع پر حکومت ٹیکس کی چھوٹ دے۔ جوہی شیعہ علماء کونسل تعلقہ جوہی کی جانب سے سانحہ پشاور کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ رہنما اعجاز شاہ، سید علی رضا
सैयद अली रजा शाहदीन मोहम्मद लगारी और दीगर की क़यादत में मरकजी इमाम बारगाह से रैली निकालकर प्रेस क्लब जोही के सामने धरना दिया गया। इस मौका पर शुरका ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कल पेशावर में जुमा नमाज के दिन बम धमाके से 50 से ज़ायद नमाजियों को शहीद किया गया। इस वाक़े की हम शदीद मज़म्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। हवेली लखा के नवाही इलाका में लगने वाला रंगारंग सालाना सकाफती मेला शहामत वाला तीसरे रोज़ इख्तिताम पजीर हुआ। मेले में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ओकाड़ा ने भी शिरकत की। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं हवेली लखा से अपने नुमाइंदा शाहिद सईद वट्टो से। जी बिल्कुल, हवेली लखा के नवाई इलाका चक शहामत में लगने वाला रंगारंग मशहूर सालाना सकाफती मेला तीसरे रोज़ इख्तिताम पजीर हुआ। मेले के आखिरी रोज़ डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उकाड़ा फैसल गुलजार, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ज़िले सदर उकाड़ा चौधरी तारक इरशाद, रहनुमा पाकिस्तान तरीके इंसाफ सरदार अली हैदर वट्टू, सरदार जवेद इकबाल वट्टू समेत सियासी व समाजी शख्सियात और दूर दराज से आए हुए शायकीन की बहुत बड़ी तादाद ने मेले में शिरकत की और घोड़ों का डांस देखकर सकाफती मेले को खूब इंजॉय किया। जी कराची शहर कायद में डेयरी माफिया एक बार फिर सरगर्म हो गया। दूध की कीमतों में इजाफे पर कमिश्नर कराची, डिप्टी कमिश्नर और इलाकाई असिस्टेंट कमिश्नर खामोश, जबकि शहर भर में डेयरी माफिया ने दूध फी लीटर 150 रुपये में फरोख्त शुरू कर दी। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं न्यू कराची से A1 न्यूज़ के रिपोर्टर नबी बख्श खास खेली से। बिल्कुल, न्यू कराची के मुख्तलिफ इलाकों अयूब गोड, लासी गोड, सिंधी होटल, अल्लाह वाली, यूसुफ गोड, गोधरा, नाला स्टाफ, खत्री 5 नंबर, मदीना कॉलोनी, सरजानी टाउन में डेयरी माफिया ने दूध 120 रुपए लीटर के सरकारी कीमत के बजाय फी लीटर दूध 150 रुपए में फरोख्त करने लगे हैं। दूध पहले ही सरकारी कीमत से 20 रुपए ज्यादा यानी 140 रुपए में फरोख्त हो रहा था, लेकिन अब यकम मार्च से 10 रुपए मजीद कीमत बढ़ा दी गई है। इसी तरह 200 रुपए फरोख्त होने वाली दही 240 रुपए किलो कर दी गई है। इस हवाले से शहरियों का कहना है कि वज़ीर आज़म की जानिब से पेट्रोल की कीमत में 10 रुपए लीटर कमी का असर डेयरी माफिया ने फी लीटर दूध की कीमत में इजाफा करके ज़ायल कर दिया। डेयरी माफिया की जानिब से दूध की कीमत खुद इजाफे इस बात का सबूत है कि शहर में इंतज़ामिया या हुकूमत नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं रही और माफिया के लोग अपनी मर्ज़ी की नरख मुकर्रर करने में आज़ाद हैं। शहरियों का कहना है कि हुकूमती सतह पर कीमतें कंट्रोल करने का मौसर निज़ाम न बनाया गया तो खाने पीने के ज़रूरी अशिया आवाम के पहुंच से इसी तरह दूर होती रहेंगी। दूसरी जानिब दूध के रिटेल दुकानदारों का कहना है कि डेयरी फार्म्स और मिडल मैन की मिली भगत से कीमतों में इजाफा होता है। दुकानदार कीमत बढ़ाने का जिम्मेदार नहीं है। जी शहदाद कोट सूदनगर में बाबा मलंग शाह जी का उर्स मुबारक सत्संग में संगर अमीद कुमार सिंगर और शाल कुमार ने भी भजन गाए। वहां पर मौजूद मरीदों ने दुआएं मांगी, रक्स धमाल की और पाकिस्तान के लिए भी दुआएं की। आलमी तंजीम यूथ असम्बली फॉर ह्यूमन राइट्स के मिनॉरिटी कोऑर्डिनेटर अरवन कुमार गागर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि साईं के उर्स मुबारक में तीनों दिन दरबार में मेहमानों के लिए खाने पीने का इंतज़ाम होता है। मेहमानों के लिए रहाइश और हर चीज़ की सहूलियात फराहम की जाती हैं। MIPTM के अहदेदारान ने भी खुसूसी शिरकत की। इलाकाई खबरनामे से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।